الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آج کی تراوی میں دوسرا پارا ختم ہوا اور تلک الرسل کے ربع تک تلاوت کی گئی. بہت سارے اہم اہم مضامین آج کے پارے میں موجود تھے. روزے کے تفصیلی احکامات اللہ تعالیٰ نے آج کے پارے میں بیان فرمائے ہیں. حج کا تفصیلی طریقہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج کے پارے میں بیان فرمایا ہے. میاں بیوی کے تعلقات کے حوالے سے بڑی تفصیل سے روشنی ڈالی گئی ہے کہ میاں بیوی کا رشتہ کیسے نبھتا ہے، کیسے نبھانا چاہیے. اور اسی حوالے سے طلاق پر بھی بڑی تفصیل سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں روشنی ڈالی ہے. مگر درس کے لیے میں نے جس آیت کا انتخاب کیا ہے وہ آیت الکرسی ہے. آیت الکرسی یعنی کرسی کی آیت، وہ آیت جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی کرسی کا تذکرہ فرمایا ہے، اس لیے اس کو آیت الکرسی کہا جاتا ہے. آپ سب کو معلوم ہے مسلمانوں کے بچے بچے کو یہ آیت یاد رہتی ہے. بڑی اہمیت والی آیت ہے اور بڑی فضیلت والی آیت ہے. صحابی رسول عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے سوال کیا اور مجھ سے پوچھا کہ عبی، بتا سکتے ہو کہ قرآن مجید کی سب سے عظیم آیت کون سی ہے؟ بڑا مشکل سوال تھا. سوال مشکل اس لیے تھا کہ قرآن مجید میں 6000 سے زائد آیتیں موجود ہیں. قرآن مجید میں تقریباً 6500 آیتیں ہیں، اور پیارے نبی سوال کر رہے ہیں کہ ان 6500 آیتوں میں سے ایک آیت کا سلیکشن کر کے بتانا ہے کہ یہ قرآن کی سب سے عظیم آیت ہے. ایگزام میں جب ہمارے سامنے، امتحان میں ہمارے سامنے 4 چوائس رہتے ہیں، 4 جوابات رہتے ہیں، ان میں سے صحیح جواب کون سا ہے منتخب کرو. جب 4 کے امتحان سے ہم گزرتے ہیں تو کتنی غلطیاں کرتے ہیں. 4 میں سے 1 آپشن ہمیں لینا ہوتا ہے، کتنی غلطیاں کرتے ہیں. اور یہاں امتحان ایسا تھا، قرآن کی 6500 آیتوں میں سے ایک آیت کا انتخاب کر کے بتانا تھا کہ یہ قرآن کی سب سے عظیم آیت ہے. تو آپ نے صحابی رسول عبی بن کعب سے یہ سوال پوچھا کہ عبی، بتاؤ کہ قرآن کی سب سے عظیم آیت کون سی ہے؟ عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تھوڑی دیر سوچنے کے بعد فرمایا کہ اے اللہ کے نبی، میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو آیت الکرسی ہے یہ قرآن کی سب سے عظیم آیت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے اس صحیح جواب سے اتنی خوشی ہوئی کہ آپ نے ان کے سینے پہ مارا، جیسے شاباشی دیتے ہیں. ہاں، صحیح جواب اگر دے دے، جب مشکل سوال کا کوئی جواب دے دے، ایک استاد اپنے شاگرد سے جتنا خوش ہوتا ہے، ایک باپ اپنے بیٹے کے جواب سے جتنا خوش ہوتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس جلیل القدر صحابی اور اپنے اس امتی کے جواب سے اتنا خوش ہوئے، آپ نے ان کے سینے پہ شاباشی دیتے ہوئے مار کے کہا لیہ نکل علم اب المنزل، کہا کہ اے ابو المنذر، قرآن مجید کا خاص علم تمہیں مبارک ہو. ابو المنذر حضرت عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کی کنیت تھی. تو پیارے نبی نے کہا کہ قرآن کا خاص علم تمہیں مبارک ہو. دیکھو، پیارے نبی نے شہادت دی، گواہی دی کہ عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کو قرآن کا خاص علم ملا ہوا ہے. یہی سمجھ ہے، یہی فہم ہے جو اللہ کی دین ہے، اللہ کی دولت ہے جو بعض علم والوں ہی کو ملا کرتی ہے.
اللہ کے نبی نے فرمایا من یرد اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، جس بندے کے ساتھ اللہ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس بندے کو دین کی سمجھ عطا کر دیتا ہے۔ عبی بن کعب کو یہ جواب پیغمبر نے نہیں بتایا تھا، پیغمبر نے نہیں سکھایا تھا، عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کو یہ جواب اللہ نے ان کے دل میں ڈالا تھا۔ اس طرح کتاب و سنت کی فہم یہ اللہ کا انعام ہے، اللہ کی دین ہے، اللہ کی نعمت ہے جو اپنے بندوں میں سے وہ کسی کو دے دیا کرتا ہے۔ حضرات سوال یہ ہے آیت الکرسی کی اتنی فضیلت کیوں ہے، اتنی اہمیت کیوں ہے کہ قرآن کی سب سے عظیم آیت اسے قرار دیا گیا؟ اس لیے کہ آیت الکرسی کے جو مضامین ہیں، آیت الکرسی کا ترجمہ دیکھ لو، سراسر توحید ہی توحید، اللہ کی عظمت کا بیان، اللہ تعالیٰ کی اسماء کا تذکرہ، اللہ تعالیٰ کی صفات کا تذکرہ، پوری آیت الکرسی اللہ کی اسماء و صفات کا تذکرہ، اس کی وسیع قدرت، اس کا وسیع علم، اس کی عظیم شان، پوری آیت الکرسی میں یہی مضمون ہے۔ اور ظاہر بات ہے کہ توحید سے بڑی کوئی نیکی نہیں، یہ آیت الکرسی اللہ کے اس اسم اعظم پہ مشتمل ہے، اللہ کے 99 نام ہیں، 99 نام ہیں، لیکن اس میں اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے جسے اسم اعظم کہا گیا کہ اللہ کے ناموں میں بھی عظمت والا نام، اور یہ اسم اعظم کون سا ہے؟ الحی القیوم، الحی القیوم، یہ اللہ کا وہ اسم اعظم ہے جس کے بارے میں پیارے نبی نے حدیثوں میں فرمایا ہے کہ جو بندہ بھی اس اسم اعظم کا وسیلہ لے کر اللہ سے مانگے گا اللہ اس بندے کی دعائیں قبول کرے گا۔ ویسے بھی اللہ کے جتنے نام ہیں 99 نام، قرآن نے حکم دیا ہے اللہ کے ناموں کا وسیلہ لو اپنی دعاؤں میں، اے اللہ تو رحمان ہے ہم پہ رحم فرما، تو رزاق ہے ہمیں روزی دے دے، تو علیم ہے ہمیں علم سے نواز دے، اللہ کے ناموں کا وسیلہ لینا ہے۔ لیکن خاص طور پہ یہ جو اسم اعظم الحی القیوم ہے، پیارے نبی نے گواہی دی ہے، فرمایا ہے جو اس نام کے وسیلے سے دعا کرے گا اس کی دعائیں شرف قبولیت سے نوازی جائیں گی۔ آئیے سرسری طور پہ دیکھتے چلے کہ آیت الکرسی کا ترجمہ کیا ہے، اللہ لا الہ الا ہو، اللہ اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اس کے سوا کوئی سچا معبود نہیں، اس کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں، جھوٹے ہیں وہ سارے خدا، جھوٹے ہیں وہ سارے معبود جو انسانوں نے بنا رکھے ہیں، سچا معبود وہی اکیلا ہے، وہی تنہا ہے، الحی القیوم، وہ زندہ ہے، ہمیشہ سے زندہ ہے، ہمیشہ زندہ رہے گا، اس کی حیات کی نہ ابتدا ہے، اس کی حیات کی نہ انتہا ہے، اس کے علاوہ جتنی مخلوقات ہیں سب کی زندگی کی ایک ابتدا ہے، سب کی زندگی کا ایک آغاز ہے، اور سب کی زندگی کی ایک انتہا بھی ہے، کہ کل من علیہا فان، لیکن اللہ کی ذات وہ تنہا ذات ہے جس کی حیات اور جس کی زندگی کی نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے۔ القیوم، یہ وہ ذات ہے جو ساری کائنات کو تھامے ہوئے ہے، ساری کائنات کو سنبھالے ہوئے ہے، اسی کے بل پہ ساری کائنات قائم ہے، اگر وہ چھوڑ دے تو ساری کائنات درہم برہم ہو جائے اور ساری کائنات میں فساد برپا ہو جائے۔ لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، اسے نہ اونگ آتی ہے، اسے نہ نیند آتی ہے، نیند کی جو تمہید ہوتی ہے، نیند کا جو مقدمہ ہوتا ہے اسے اونگ کہا جاتا ہے، نیند ہو کے اونگ، یہ انسان کے لیے مخلوقات کے لیے ہے، خالق کبھی سویا نہیں کرتا، خالق کو کبھی نیند نہیں آیا کرتی، خالق کے لیے نیند عیب ہے اور مخلوق کے لیے نیند حسن ہے، مخلوق اگر نہ سوئے تو بیماری ہے، مخلوق کو اگر نیند نہ آئے تو کمزوری ہے، خالق کبھی سو نہیں سکتا، خالق کے لیے نیند عیب ہے۔ لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، اسے نہ نیند آتی ہے، اسے نہ اونگ آتی ہے، لہ ما فی السماوات وما فی الارض، جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں اسی کا ہے، یعنی سب کا خالق وہی، سب کا مالک وہی، سب کا مدبر وہی، سب پہ اسی کا اختیار چل رہا ہے، اس کے سوا کوئی نہیں جس نے کائنات کے کسی ذرے کو بنایا ہو، پیدا کیا ہو، اور اس کے سوا کوئی نہیں جس کی حکومت کائنات پہ چل رہی ہو۔ لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے کل جو حشر کی عدالت میں اس کی اجازت کے بغیر سفارش کر دے، کون ہے جو کل حشر کی عدالت میں اس کی اجازت کے بغیر سفارش کر دے،
کوئی ولی، کوئی نبی، کوئی بزرگ، کوئی فرشتہ، کوئی غوث اعظم، کوئی دستگیر، کوئی نہیں جو اللہ کے اذن کے بغیر کل حشر کی عدالت میں بولے. وہی بولے گا جسے اجازت ملے گی، وہی سفارش کرے گا جسے اجازت ملے گی، اور سفارش اسی کے حق میں کرے گا جس کے حق میں اجازت ملے گی. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات والأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. جو کچھ ان کے آگے ہے، جو کچھ ان کے پیچھے، سب کچھ جانتا ہے. انسانوں کا ماضی اور انسانوں کا مستقبل، کس نے کیا کیا ہے اور کون کیا کرے گا، سب کچھ اللہ جانتا ہے. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. اور انسان اس کے علم کا احاطہ نہیں کر سکتے. اللہ کا جو علم ہے، اللہ کا جو علم ہے، انسان اس کا احاطہ نہیں کر سکتے. ہاں اسی مقدار میں، جس مقدار میں کہ وہ چاہے. اللہ جو اپنا علم بندوں کو دے دیتا ہے، نبیوں کے ذریعے، پیغمبروں کے ذریعے، رسولوں کے ذریعے، آسمانی کتابوں کے ذریعے، بس اتنا ہی علم انسانوں کو ملا ہوا ہے، باقی علم کا سمندر اس کے پاس ہے. حدیثوں میں کہا گیا قیامت تک آنے والے انسانوں کو، آدم علیہ السلام سے قیامت تک آنے والے انسانوں کے پاس جتنا علم ہے، اس کی مثال، اس کی حیثیت اللہ کے علم کے سامنے ایسے ہی ہے جیسے کوئی چڑیا اگر سمندر میں چونچ مارے. چڑیا اگر سمندر میں چونچ مارے، چونچ میں جتنا پانی آیا وہ آدم علیہ السلام سے قیامت تک آنے والے انسانوں کا علم ہے، اور جو سمندر ہے وہ اللہ کا علم ہے. جو سمندر ہے وہ اللہ کا علم ہے. تو اللہ کے علم کا کوئی احاطہ نہیں کر سکتا. اللہ نے بس بندوں کو جتنا علم دیا بس اتنا معلوم ہے. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ. اس کی کرسی زمین اور آسمانوں کو گھیرے ہوئے ہے. وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا. زمین اور آسمان کو سمالتے ہوئے وہ تھکتا نہیں ہے، اکتاتا نہیں ہے، بیزار ہوتا نہیں ہے. وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. وہ بلندی والا ہے، وہ عظمتوں والا ہے. العلی العظیم، اللہ تعالیٰ کے دو عظیم نام. حضرات ایک سرسری ترجمہ میں نے کیا، آپ نے ملاحظہ کیا، اللہ کی صفات کا تذکرہ ہے، اس کی خدرت کا تذکرہ ہے، اس کی شان کا تذکرہ ہے. یہی وجہ ہے کہ یہ آیت بڑی اہمیت کی حامل ہو گئی، احادیث میں تلقین کی گئی ہے، خاص خاص موقعوں پہ اس آیت کو پڑھنے کے لیے کہا گیا. حکم ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنا چاہیے. ہر فرض نماز کے بعد جو اذکار ہم مسجد میں بیٹھ کے پڑھتے ہیں، اس میں آیت الکرسی کی بھی تلاوت ہونی چاہیے. نسائی کی حدیث ہے، پیارے نبی فرماتے ہیں جو شخص فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے گا، اس کے اور جنت میں صرف موت حائل ہوگی، اس کے اور جنت کے داخلے میں موت حائل ہوگی، بس اس کی آنکھ بند ہو اور سیدھے جنت میں چلا جائے. چھوٹا چھوٹا عمل ہے، چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہیں، فضیلت دیکھیے کتنی عظیم ہے. حکم ہے کہ سوتے ہوئے پڑھا جائے، حکم ہے کہ اس آیت کو سوتے ہوئے، سونے سے قبل پڑھا جائے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آیت الکرسی جو سوتے ہوئے پڑھ لے گا تو رات بھر اس کی حفاظت ہو جائے گی، اللہ کی جانب سے فرشتہ مقرر ہوگا. نیند میں بڑے مسائل ہوتے ہیں، بڑی الجھنیں ہوتی ہیں، نیند میں بڑی بے چینی ہوتی ہے، شیطانی خواب، بھیانک خواب ہم دیکھتے ہیں، بڑے مسائل ہوتے ہیں، جنات کے حملے ہوتے ہیں نیند کی حالت میں، رات کے اندھیروں میں. پیارے نبی فرماتے ہیں جو سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ لے گا، اللہ کی جانب سے ایک فرشتہ مقرر ہوگا، اس کی حفاظت کرے گا، اس کی نگہبانی کرے گا. اور اسی طرح سے احادیث سے یہ بھی ثابت ہے صبح اور شام، صبح ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لینا چاہیے، اور جب شام ہوتی ہے شام میں ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لینا چاہیے. مشہور روایت ہے، اور یہ بھی سنن نسائی کی روایت ہے، اور انہی صحابی عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کا واقعہ ہے. عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میرے پاس کھجوروں کا ایک ذخیرہ تھا، میں نے کافی مقدار میں کھجور سٹور کر رکھے تھے. کہتے ہیں کہ ہوا یہ کہ اچانک یہ جو کھجور ہیں میرے دن بدن گھٹنے لگے، کم ہونے لگے. مجھے حیرت ہوئی کہ نہ میں کھا رہا ہوں نہ میں اس میں سے لے رہا ہوں، پر کھجور ہیں کہ دن بدن کم ہو رہے ہیں، دن بدن گھٹتے جا رہے ہیں. میں نے کہا کہ کون چورا رہا آخر، کہاں سے چور آ رہا آخر. عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک رات میں نے نگرانی کی،
پہرا دیا. کہا کہ آخر کون چرا رہا ہے, یہ کھجور کہاں سے کم ہو رہے ہیں؟ کہتے ہیں کہ رات میں پہرا دے رہا تھا, نگرانی کر رہا تھا, اچانک کیا دیکھتا ہوں کہ ایک لڑکا, انسان نما لڑکا, میرے کھجوروں سے آگے اٹھا رہا ہے, چرا رہا ہے. عبی بن کعب کہتے ہیں میں سیدھے گیا اور جا کے میں نے پکڑ لیا اسے. دیکھ رہا ہوں عجیب و غریب حیات ہے, دیکھنے میں بظاہر انسان ہے, دیکھنے میں بظاہر انسان ہے, لیکن دیکھ رہا ہوں تو بال کتے جیسے ہیں, ہاتھ کتے جیسا ہے. میں نے پوچھا کون ہو تم, انسان ہو کہ جن؟ کہنے لگا میں جن ہوں. صحیح حدیث ہے, سنن نسائی کی روایت ہے. کہنے لگا میں جن ہوں. عبی بن کعب نے کہا کیا کر رہے ہو یہ؟ کہا کہ عبی ہمیں پتا چلا کہ تم بہت صدقہ کرتے ہو, تو ہم نے چاہا کہ تمہارے مال میں ہمارا بھی حصہ ہو, اس لیے میں ہی تھا جو روزی نہ کے تمہاری کھجوریں لے جا رہا تھا. عبی بن کعب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ بتاؤ تم لوگوں کے شر سے اگر ہمیں بچنا ہو, اپنے مال کی حفاظت کرنا ہو, تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ جن نے کہا عبی جب صبح کرو تو آیت الکرسی پڑھ لو, صبح آیت الکرسی پڑھ لو گے تو شام تک تم محفوظ ہو جاؤ گے, تم تمہارا مال سب ہم کچھ نہیں کر سکتے, چھرا نہیں سکتے, اور جب شام ہو تو شام میں ایک مرتبہ پڑھ لینا آیت الکرسی, صبح تک ہم کچھ نہیں کر سکتے. پتا چلا جنات چراتے ہیں, بہت چور ہوتے ہیں جنات, جن گھروں میں ان کا بسیرا ہوتا ہے وہاں سے وہ چراتے ہیں, اور یہ ثابت چیز ہے. لوگ کا مقام شک کرنے لگتے اپنے گھر والوں پہ, فلاں پہ فلاں پہ, چرایا جن ہوتا ہے, اور کبھی الٹا بھی ہوتا ہے, انسان ہی چرایا ہوتا ہے جن پہ شک کرنے لگتے ہیں, ایسا بھی ہوتا ہے. بہرحال جن چراتا ہے, یہ تو ثابت شدہ حقیقت ہے. اور پتا چلا ایسا ضروری نہیں کہ وہ گنہگار لوگوں کے گھروں سے چرائے, بدکار لوگوں کے گھر سے چرائے, اللہ کے نیک متقی بندوں کے گھروں سے بھی چرا سکتا ہے. یہ تو صحابی رسول عبی بن کعب ہیں, جو پیارے نبی کے مقرب صحابی اور قرآن کا خاص علم رکھنے والے صحابی, اور ان کے گھر سے چرایا کرتا تھا. اور وہیں پتا چلا جن نے ہی بتایا, کہا کہ آیت الکرسی جہاں پڑھ لی جائے تو وہاں جنات کا کچھ نہیں چل سکتا, اور جنات سے جو ہے اللہ ہماری جان مال عزت و آبرو کی حفاظت کر لے گا. لوگ کہتے ہیں, کہنے والے کہتے ہیں ہم آیت الکرسی پڑھتے ہیں پر ہماری حفاظت نہیں ہوتی, سوتے ہوئے آیت الکرسی پڑھ رہے ہیں مگر وہی بھیانک خواب, وہی ڈراؤنی خواب, وہی نیند کی حالت میں شیاطین کا حملہ, وہی گھر سے چوری ہو رہی ہے, ہم آیت الکرسی تو پڑھ رہے ہیں. یاد رکھیے آیت الکرسی اس وقت اثر دکھائے گی جب آیت الکرسی آپ کی زبان کا وظیفہ ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کے دل کا عقیدہ بھی ہو. آیت الکرسی کو ہم زبان سے ایک وظیفے کی حیثیت سے پڑھ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں منزل الذی یشفع عندہ الا باذنہ, کہنے کو زبان سے تو پڑھ رہے ہیں, کون ہے جو اس کے پاس سفارش کر سکے گا؟ اور ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ غوث اعظم کا دامن پکڑ کے جنت میں چلے جائیں گے. ایسے لوگوں کے لیے آیت الکرسی جن کے دل کا عقیدہ نہ بنے, آیت الکرسی جن کا ایمان نہ بنے, وہاں آیت الکرسی کوئی اثر نہیں دکھائے گی. آیت الکرسی کی تاثیر دیکھنی ہو اسے اپنے دل کا عقیدہ بناؤ, اسے اپنے ایمان کا حصہ بناؤ, اور پھر آیت الکرسی کے کرشمے دیکھو. بہرحال بڑی فضیلتوں والی آیت ہے, اس کا اہتمام ہونا چاہیے. اور جیسے ہم نے ابتدا میں کہا گھر کے جو ننھے معصوم بچے ہوتے ہیں بچپن ہی سے بچوں کو یہ آیت حفظ کروا دینی چاہیے, ویسے الحمدللہ مسلمانوں میں اس بات کا اہتمام ہوتا ہے, بچپن سے یہ اپنے بچوں کو بھی یہ آیتیں یاد دلاتے ہیں. کوشش کر کے یہ آیت یاد کرنا چاہیے, ہر مسلمان کو یاد ہونی چاہیے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالیٰ آیت الکرسی کے مضامین کو ہمیں اپنے دل کا عقیدہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.